बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब को इस वक्त देखते हैं आज, लेकिन उनकी तबीयत कुछ नासाज है, सो टुडे आई एम फिलिंग इन फॉर हिम। आज बात करेंगे जो अहम ख़बरें हैं, और अहम ख़बर सबसे पहले तो ये है कि वज़ीर आज़म साहब ने उलमाए कराम से जो मुलाकात की, एक बार फिर से उलमाए कराम ने जो हुकूमत की तरफ से SOPs तरतीब दिए गए हैं मसाजिद को खोलने के लिए और इबादत के तरीक़ाकार पे, उस पर यकीन दहानी कराई है कि मुकम्मल ताउन किया जाएगा। ऑन दी अदर हैंड वज़ीर आज़म साहब अवाम से अपील कर रहे हैं कि वो घरों में महदूद रहें, और इसलिए भी महदूद रहें कि लॉकडाउन में जो नरमी है उसको यकीनी बनाया जा सके। अब बहुत सारे लोग ऑब्वियसली सवालात ये उठा रहे हैं कि मई का महीना जो वज़ीर आज़म साहब ने ख़ुद कहा है कि उसमें दबाव ज़्यादा होगा, उसमें पाकिस्तान के लिए कोरोना से रिलेटेड जो मुश्किलात हैं वो ज़्यादा होंगी। 12,000 से 15,000 तादाद जो है वो जा सकती है, वज़ीर आज़म साहब ने ख़ुद इसका जिक्र किया। सो ऐसे में सख्त इक़दामात होने की बजाय लॉकडाउन में नरमी क्यों की जा रही है? एक तरफ तो ये सवाल उठाया जाता है, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान के मौशी हालात हैं उनको सामने रखते हुए इस किस्म के फ़ैसले करने पड़ रहे हैं। और यही आज ख़बर सिंध हुकूमत की तरफ से भी आई कि सिंध हुकूमत ने भी दुकानें और बाज़ार खोलने के लिए एक मंसूबा तैयार कर लिया है। अब ये मंसूबा वज़ीर आला की इजाज़त से मशरूत है। इसमें कहा गया है कि कराची के जो तिजारती मराकज़ हैं और दुकानें हैं वो खोले जाएंगे। 13 शोबों का इसमें तयन किया गया है, और कारोबार की नौयत के लिहाज से इन 13 सेक्टर्स को 3 दर्जों में तकसीम किया जाएगा, और हर दर्जे में शामिल जो शोबा है वो हफ्ते में 2 रोज़ के लिए खोला जाएगा। वज़ीर आला साहब अब इसकी इजाज़त देते हैं या नहीं ये देखेंगे, लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो ओवरऑल हमारे पूरे मुल्क में और ख़ुसूसन जो कराची की ताजिर बिरादरी है, जो बिजनेसमैन हैं, ट्रेडर्स हैं, उनकी तरफ से इस चीज़ का दबाव है कि इसको बतदरीज नरमी की जाए और कारोबार उनको खोलने की इजाज़त दी जाए। तो शायद एक बड़ी वजह ये भी है। आज बड़ी अहम समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जो कोरोना वायरस के हवाले से जो वफाक के और सूबाई हुकूमतों के इक़दामात हैं उस पर अज़ खुद नोटिस ले रखा है सुप्रीम कोर्ट ने। आज सबसे पहले तो जो ऑब्जर्वेशन आई चीफ जस्टिस साहब की जानिब से और दीगर जजेस साहिबान की जानिब से, वो ये कि वो कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी जो है वो नज़र नहीं आ रही। जो रिपोर्ट्स फाइल की गई हैं, सबमिट की गई हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसमें उन्होंने बलूचिस्तान के हवाले से भी ये बात की, सिंध के हवाले से भी बात की। सिंध में कहा कि ज़कात फ़ंड किसको मिल रहे हैं ये एक मुअम्मा है, ये चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कहा गया। बलूचिस्तान में भी उन्होंने कहा कि शफाफियत का मसला है। वफाक को ये कहा कि वफाकी हुकूमत जो है वो ज़कात फ़ंड का ऑडिट करवाए, उनको ये करवाना चाहिए। और साथ ही साथ जो मज़ारात के पैसे हैं, जो बैतुल माल का वाले जो फ़ंड्स देते हैं, जिसमें से बड़ा हिस्सा इंतज़ामी उमूर पर ख़र्च हो जाता है, और ज़कात के जो पैसे हैं वो कहाँ जा रहे हैं, इस हवाले से बड़े अहम सवालात जो हैं वो उठाए गए। 2 हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी हुई है, और उससे पहले सूबाई हुकूमतों को और वफाकी हुकूमत को ये कहा गया है कि डिटेल्ड जो रिपोर्ट है इस ज़मन में वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा कराएं। सिंध हुकूमत के हवाले से ज़्यादा रिमार्क्स जो हैं वो हमने आज देखे हैं, और उसमें सिंध हुकूमत को ये भी कहा गया कि अगर सिंध हुकूमत कोई छोटा सा भी काम करती है तो अखबारात में तस्वीरें लगाई जाती हैं, यानी कि उसकी तशहीर होती है। तो यहाँ पर सिंध हुकूमत ने 1 अरब रुपए का राशन बांट दिया, लेकिन किसी को पता भी नहीं चला। तो ये जो सवालात उठाए जा रहे हैं इसका जवाब आज लेने की कोशिश करेंगे। सिंध के हवाले से ख़ुसूसी तौर पे और वफाक को लेकर जो बहुत सारे ख़दशात बयान किए गए, जैसे कि जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ये भी कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक वफाक ने 9 अरब से ज़ायद ज़कात जो है वो जमा की है, और मुस्तहिकीन तक रकम कैसे जाती है इसका भी कुछ नहीं बताया गया। ये क्यों बार बार अदालत को कहना पड़ रहा है कि आप पूरी तफसीलात जमा कराएं? अधूरी रिपोर्ट्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्यों जा रही हैं? पहले तो आज पहला सेगमेंट इस हवाले से करेंगे। मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूं, हमारे साथ अजहर सिद्दीक साहब मौजूद हैं, सीनियर लॉयर हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। डॉक्टर नफीसा शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA हैं और मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, आपका भी बेहद शुक्रिया। और मलिका बुखारी साहब हमारे साथ हैं, MNA हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं कानून की, आपका भी शुक्रिया। अजहर सिद्दीक साहब, पहले तो आपकी ओपिनियन में चाहूँगी कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हमने देखा, दीगर जजेस साहिबान भी और चीफ जस्टिस साहब ने खुद ये बात की
کہ وفاقی حکومت کی طرف سے اور جو صوبوں کی طرف سے رپورٹ سامنے آئی ہیں وہ شاید ادھوری ہیں، یعنی کہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو بتا دیا گیا کہ اتنے روپے کی امداد دی گئی ہے، لیکن جو ادائیگیاں ہوئی ہیں کہاں کہاں ہوئی ہیں اس کے حوالے سے تفصیلات جو ہیں وہ نہیں ہیں۔ اور ایک چیز جو سب سے زیادہ دیکھنے کو ملی کہ کہیں پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ رپورٹس کے اندر شفافیت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا وفاق ہو یا صوبائی حکومت کسی کے کام میں بھی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ دیکھیں، ایک تو بڑی واضح طور پر بات ہے کہ ہم آج تک جب دیکھتے آئے ہیں کہ اگر آپ کو مثال کے طور پر اگر آپ کو ڈسٹریبیوشن کرنی ہے تو ایک پروسیس ہے پورا، وہ پیپرا کے حوالے سے سوالات یہ بھی اٹھائے گئے ہیں۔ آپ جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں خالی یہ بتا دینا، اور ہوا بھی یہ ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں نے یہ بتا دیا کہ اتنے پیسے خرچ کیے ہیں، وہ پیسے کہاں خرچ کیے ہیں، کن لوگوں کو دیے ہیں، کیا طریقہ کار تھا، کس طرح شفافیت برقرار رکھی گئی ہے، کوئی بھی چیز ریکارڈ پہ کسی نے نہیں لگائی ہے۔ اور یہ بھی سوال آیا کہ ٹی وی پہ اور ہر جگہ یہی آ رہا ہے کہ لوگ پریشان ہیں، لوگ مسائل میں دیکھ رہے ہیں، اور کوئی چیز کوئی واضح طور پر ڈائریکشن کسی بھی حوالے سے نظر نہیں آتی ہے۔ دوسرا جو اہم ایشو ہے، عدالت کا بڑا واضح طور پر کنسرن ہے کہ مثال کے طور پر آپ زکوٰۃ کا پیسہ لگا رہے ہیں کسی بھی حوالے سے، تو وہ زکوٰۃ کا پیسہ کیا اس حوالے سے یہاں استعمال ہو سکتا ہے؟ زکوٰۃ کا پیسہ تو ایک مروجہ طریقہ کے تحت جہاں استعمال ہو رہا ہے، اسی لیے اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی رائے لی گئی ہے اور ان کو بھی کہا گیا ہے کہ یہ آ کر عدالت کو معاونت کریں، عدالت کو بتائیں کہ کیا معاملات ہیں۔ ایک میں چیز آپ کی اجازت کے ساتھ یہاں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ میں نے آج ایک درخواست دائر کی تھی 18ویں ترمیم کے حوالے سے کہ ہیلتھ والے جو پرابلم ہم یہاں دیکھ رہے ہیں اور ہر کوئی یہاں دیکھ رہا ہے کہ ہیلتھ، ایجوکیشن یا انوائرمنٹ، 18ویں ترمیم کی وجہ سے یہ کچھ چیزیں نیچے چلی تو گئی، لیکن اس سے نقصان یہ ہوا ہے کہ ایک سطح کے اوپر کوئی پالیسی، مثال کے طور پر نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی اگر بنائی ہے تو اس کے فیصلوں کی فوقیت کوئی نہیں ہے۔ اگر مثال کے طور پر آپ اگر امریکہ میں دیکھ لیں، ہم نے دیکھا کہ نیو یارک کے گورنر کی لڑائی چل رہی ہے، لیکن لاک ڈاؤن ہٹانا یا لگانا تو وہ تو ٹرمپ کہتے ہیں میں نے فیصلے کرنا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ہیلتھ سیکیورٹی یہ فیڈرل سبجیکٹ ہونا چاہیے، اور وہاں باقاعدہ قوانین بن چکے ہیں، وفاقی سطح کے اوپر ریگولیشن بن چکے ہیں۔ ہمارے ہاں ہم نے ابھی تک نہ کوئی وفاقی سطح پہ کوئی ریگولیشن بنائے ہیں، ہر صوبوں نے اپنے، تو مثال کے طور پر ایپیڈیمک ایکٹ ہے، پینڈیمک ایکٹ تو ابھی تک کسی نے نہیں بنایا ہے۔ ہاں، پنجاب گورنمنٹ نے کرونا آرڈیننس بنا تو لیا، لیکن اس میں بھی کئی ابہام ہیں۔ یعنی ہمیں جب یہ سارے معاملے آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن آپ بھی یہ جانتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد جن چیزوں کی بات جو سر فہرست، جس طرح آپ نے ہیلتھ کا ذکر کیا کہ اب ہیلتھ فیڈرل سبجیکٹ ہو، یہ آپ کہہ رہے ہیں آپ نے درخواست بھی لگائی ہے، لیکن اس صورتحال میں یہ ایک بالکل ہی نیا پینڈورا باکس جو ہے وہ ہمارے ہاں کھل جائے گا، کیونکہ اوبیسلی 18ویں ترمیم اور پیپلز پارٹی کو خصوصی طور پہ اس پہ کافی زیادہ اعتراض ہے۔ یہ نقطہ اس پہ دوبارہ ڈیٹیل میں بات کروں گی، لیکن پہلے میں ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ کا بھی موقف جان لوں، کیونکہ سندھ کے حوالے سے ڈاکٹر صاحبہ آج کافی بات ہوئی ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ سندھ کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام بھی کرتی ہے تو اخبارات میں تصویریں لگا دی جاتی ہیں، اور یہاں سندھ حکومت نے 1 ارب کا راشن بانٹ دیا ہے، پتہ بھی نہیں چلا ہے، کسی کو علم نہیں ہے۔ پھر ایک اور بڑا سوال اٹھا جو زائد المیعاد اشیاء کی ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے ہے، جو ایکسپائرڈ چیزیں، آٹا، چینی، دالیں، گھی، اور یہ صرف یہاں پہ جو آبزرویشن آئی ہے، یہ میڈیا پہ بھی رپورٹس چل رہی ہیں، مختلف چینلز پہ رپورٹس چل رہی ہیں، مختلف جگہوں پہ، جس طرح ایک خبر آج بھی یہ آئی کہ لوگ جو ہیں وہ مظاہرے کر رہے تھے ٹنڈو آدم سے، اور دوسری جو ہے وہ سانگھڑ سے یہ خبر آئی۔ مجھے اعلیٰ عدلیہ کے لیے بہت احترام ہے جی، اور آرڈینری ٹائمز میں اگر سو موٹو مختلف ایشوز پر لے لیتے تو وہ پھر دوسری بات ہی ہو سکتا ہے، قوم اور ملک اس کو ویلکم کرتا ہے، لیکن اس ماحول میں ایگزیکٹو ہم سب بحیثیت پارلیمنٹیرینز ہوں، پبلک ہو، ایگزیکٹو کو ہمیں سپورٹ کرنا ہوگا، کیونکہ اگر دنیا بھر میں اگر اس کو فائٹ کر رہی ہیں تو وہ ایگزیکٹو گورنمنٹ کر رہی ہے، تو وہ صوبائی ہو یا وفاق ہو۔ اور اس موقع پر اس قسم کے ایسے سوالات پوچھنا جس سے یہ فرنٹ لائن، اگر ہمارے ڈاکٹرز فرنٹ لائن پر ہیں تو ہمارے ایگزیکٹو بھی فرنٹ لائن پر ہیں، تو اگر سپریم کورٹ اس کا نوٹس بھی لے رہی ہو، یہ تو میرا بحیثیت ایک پولیٹیکل ورکر سمجھے، پارلیمنٹیرین سمجھے، اینتھروپولوجسٹ سمجھے، میری یہ اپیل ہوگی اعلیٰ عدلیہ کو کہ اس موقع پر آپ جو اچھے کام ہو رہے ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کریں۔
ہاں آپ سفارشات ضرور مے بی یو کین پوائنٹ آؤٹ گیپ, لیکن ایسی چیز نہ ہو کہ حوصلہ شکنی ہو. جہاں تک راشن کی بات ہے تو شاید آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وفاقی حکومت 12,000 ڈسٹریبیوٹ کر رہی تھی تو وہ ساری دنیا نے اس لیے دیکھا کہ جس طریقہ کار انہوں نے اپنایا وہ ایسا تھا جس سے کووڈ-19 کا پھیلاؤ بڑھا. ہزاروں کی تعداد میں خواتین کو اکٹھا کیا چھوٹے چھوٹے میدانوں میں, اور میں سمجھتی ہوں خدا نخواستہ اگر کسی ایک کو بھی وائرس ہو تو وہ پوری وہاں 4-5 گھنٹوں میں تو پورے ماحول میں پھیل جائے گا. تو کیا اعلیٰ عدلیہ احترام سے اس قسم کی ویزیبلٹی چاہ رہی تھی؟ ہاں, سندھ گورنمنٹ نے ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. 1 کروڑ ایک ارب از ناٹ اے بگ اماؤنٹ. اس سے 4 کروڑ 8 ارب کا بھی تذکرہ ہوا, اور 4 کروڑ میں آپ کے ایٹ دا موسٹ آپ کے 8,000 اور 8,000 16 سے 20,000 آپ کے راشن بیگ بنیں گے 2000 کے. اچھا, 8 ارب کا بھی تذکرہ ہوا, لیکن وہ ایکسپائرڈ سامان جو ہے وہ میڈیا بھی دکھا رہا ہے کہاں پر. اگر کہیں ایسا ہوا ہے تو سندھ حکومت نے ضرور اس کے اوپر ایکشن لیا ہوگا. اور اگر آپ کے ڈسٹریبیوٹ ہو رہی ہیں 2 لاکھ بیگ اور اگر اس پہ 1-1.5 ہزار میں کچھ مسئلہ آ جاتا ہے تو وہ میں اس کو کنڈون نہیں کر رہی, ٹھیک ہے, لیکن اس کے اوپر آئی ایم شیور سندھ گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہوگا. رائٹ. آئی ہیو ٹو بریک سے واپس آ کے میں ملیکہ بخاری صاحبہ کی جانب بھی جاؤں گی, ان سے بھی بات کریں گے جو وفاق کے حوالے سے آج آبزرویشن آئی ہے. رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ملیکہ بخاری صاحبہ, جس طریقے سے صوبائی حکومتیں کہہ رہی ہیں وہی موقف وفاقی حکومت کی طرف سے بھی رکھا گیا سامنے کہ تمام تر معاملہ جو ہے اس میں بہت شفافیت ہے. اگر شفافیت ہوتی تو پھر یہ تمام چیزیں باقاعدہ تفصیل کے ساتھ عدالت کے اندر کیوں پیش نہیں کی گئیں؟ کیوں ججز صاحبان کو یا چیف جسٹس صاحب کو یہ کہنے کی ضرورت پڑ رہی ہے کہ کہیں پر بھی کسی بھی صوبے کی یا وفاق کی حکومت میں کسی کے کام میں شفافیت نظر نہیں آ رہی؟ اور دوسرا جو وفاقی حکومت سے آڈٹ کرانے کا کہا گیا زکوٰۃ فنڈ کا, جو 9 ارب سے زائد زکوٰۃ جمع کی ہے, سو کیا وفاقی حکومت اس کا آڈٹ کرانے جا رہی ہے؟ جی سعدیہ, تھینک یو ویری مچ. سعدیہ, 2-3 اہم باتیں کرنا چاہتی ہوں میں آپ کے پروگرام کے توسل سے. پہلے تو جہاں تک اس از خود نوٹس کی, سپریم کورٹ کے از خود نوٹس کی بات ہے, ہم تو اعلیٰ عدلیہ کا احترام کرتے ہیں, ان کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں, ان کی آبزرویشنس کا احترام کرتے ہیں, اور یہ ان کا آئینی رول ہے. اپنے آئینی رول کے مطابق, اپنے آئینی استحقاق کے مطابق آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان اس رول کو ادا کر رہے ہیں اور بخوبی ادا کر رہے ہیں, اور ان کی ساری آبزرویشن سر آنکھوں پر ہیں, اور ہم جیسے جیسے وہ ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں اپنے کانسٹیٹیوشنل رول کے مطابق, ہم اس پر اسی طرح عمل کریں گے. جہاں تک نفیسہ بی بی بات کر رہی تھی سپریم کورٹ کے رول کی, انفارچونیٹلی میں ان کا احترام کرتی ہوں لیکن میں ان کی بات سے اگری نہیں کرتی. میں بھی پارلیمنٹیرین ہوں, وکیل ہوں. بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جورسپروڈنس نے سیٹل کر دیا ہے, ایک مبشر حسن کا کیس ہے, NRO کیس ہے, اس کے اندر یہ سیٹل ہو چکا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن کے اندر الٹیمیٹ آربیٹریٹر یعنی ثالثی ہوتا ہے. تو جو وہ پاورز ایکسرسائز کر رہے ہیں, جس طرح وہ ڈفرنٹ پروونشل گورنمنٹ سے اور وفاق سے سوال و جواب کر رہے ہیں, بالکل صحیح کر رہے ہیں, اور یہی ان کا آئینی رول ہے اور ہم اس کا احترام کرتے ہیں. اس کے علاوہ سعدیہ, ہماری ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے, اس کے اندر ٹرائیکاٹمی آف پاورز کا کانسیپٹ ہے, اور بالکل کسی بھی حکومت کے اوپر, چاہے وہ وفاق کی ہو یا صوبے کی ہو, اس کے اوپر ایک چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم سپریم کورٹ کا رول ہے. وہ ہمارے آئین کے گارڈینز ہیں, انہوں نے یہ انشور کرنا ہے کہ پاکستان کے ہر شہری کی جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ پروٹیکٹ ہوں. تو جس طرح سپریم کورٹ نے ہمیں گائیڈ کیا, اسی طرح انشاءاللہ ہم شفافیت میں یقین رکھتے ہیں. ہم نے احساس پروگرام کے اندر بھی, نفیسہ بی بی انفارچونیٹلی غلط بیانی کر رہی ہیں, ہم نے احساس پروگرام کے اندر ڈسٹریبیوشن کے اندر سینٹر سیٹ اپ کیے, سینٹرز کے اندر سوشل ڈسٹنسنگ ایکسرسائز کی. ساری جو تصاویر ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ ہر شخص کے بیچ میں اتنے فٹ کا ڈسٹنس تھا, وہاں پہ سینیٹائزرز تھے, وہاں پہ لوگوں کو اسپرے کیا جا رہا تھا, کیونکہ نفیسہ بی بی اس بات کو سمجھ نہیں رہی کہ ہم نے لاک ڈاؤن کر دیا, لیکن لاک ڈاؤن کے جو اثرات ہیں وہ پاکستان کی غریب عوام کے اوپر سب سے زیادہ اثر انداز ہو رہے ہیں. تو یہ کیش ڈسپرسمنٹ, یہ پیسوں کا پہنچانا بہت ضروری تھا, بیکاز لوگ اگر کرونا سے نہیں مریں گے تو شاید بھوک اور غربت سے مر جائیں گے, اور وفاق یہ ہماری ذمہ داری ہے. 9 ارب سے زائد جو زکوٰۃ جمع ہوئی اس کا آڈٹ بھی کرائے گی وفاقی حکومت, جیسے کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے.
جی ایبسلیوٹلی. دیکھیں یہ فیصلہ وفاق نے کرنا ہے, کابینہ نے کرنا ہے, وزیر اعظم نے کرنا ہے, بٹ میں آپ کو یہ کہہ سکتی ہوں اس پروگرام کے اندر کہ ہم سپریم کورٹ کی اعلیٰ عدالت کے سارے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں اور انشاءاللہ ہم اس سے کمپلائی کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا اظہر صدیق صاحب, ابھی جس طریقے سے پہلے آپ نے بڑا اہم موضوع تھا جس پر آپ نے کہا کہ کچھ ایسے سبجیکٹس ہیں جو مجھے 18th امینڈمنٹ پر بات کرنے کا موقع نہیں ملا, تو آپ ٹھیک ہے. میں اظہر صدیق صاحب سے بالکل, کیونکہ اسی سے ریلیٹڈ میرا ایک سوال ہے, میں پوچھ لیتی ہوں, پھر میں نفیسہ صاحبہ سے جان لوں گی ان کا موقف. اظہر صدیق صاحب, جس طرح ہیلتھ کا آپ نے کہا کہ یہ فیڈرل سبجیکٹ ہونا چاہیے, سیکیورٹی جو ہے وہ فیڈرل سبجیکٹ ہونا چاہیے, اب اسی طریقے سے یہاں جو ملک کے حالات ہیں کرونا کو دیکھتے ہوئے, آپ کو ایک جگہ پر اعلان نظر آتا ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن ہے, کہیں پر پتہ چلتا ہے کہ جزوی لاک ڈاؤن ہے, کہیں کہا جاتا ہے کہ لاک ڈاؤن میں اب نرمی جو ہے وہ کر دی جائے گی. دوسری طرف جس طرح وہ مساجد والا بھی فیصلہ ہوا علماء کرام کے ساتھ, کہیں پر کسی صوبے کو اعتراض بھی ہے کہ ہم سے مشاورت نہیں کی گئی اور اس سے مسائل بڑھیں گے. خود وزیر اعظم مئی کا اعلان کر چکے ہیں کہ مئی میں مشکل حالات ہوں گے. سو کیا یہ وہ سبجیکٹس ہو سکتے ہیں کہ جس پہ تمام صوبے, وفاقی حکومت ایک پالیسی بنائے, ایک یونیفارم پالیسی ہو, ایٹ لیسٹ یہ کرونا کے حوالے سے تو کوئی ایک ہی پالیسی ہو جس کا اطلاق تمام صوبوں پر, پورے ملک پر ایک جیسا ہوتا ہو؟ بہت شکریہ. میں صرف ایک دو چیزیں کلیئر کر دوں. نفیسہ بی بی میرا خیال ہے آئین پاکستان پڑھتی نہیں ہے شاید. آرٹیکل 9 ہے فنڈامنٹل رائٹ ٹو لائف ہے, کوالٹی ٹو لائف ہے. یعنی کیا ہماری سپریم کورٹ اس طرح سڑکوں پہ مرتا دیکھے گی لوگوں کو, یا اس طرح بھوک سے مرنے دے گی؟ یہ ان کی آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے. اور آرٹیکل 184(3) اگر پڑھ لیں, انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹ, پبلک امپورٹنس, اور آرٹیکل 199 کے اندر بھی یہ اختیارات موجود ہیں. تو ہمیں نہیں اچھا لگتا یہ بیٹھ کے کہنا یا نہیں کہنا. ہر ایک نے دیکھ لیا کہ پولیٹیکل گورنمنٹس کی اتنے فلاز ہیں, میں ان میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ایک جو بڑا فلا جو میں چھیڑا ہے وہ بتانا اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو تھوڑی سی تاریخی بات بتا لوں کہ 18ویں ترمیم کے ذریعے آپ کو یاد ہوگا کہ ڈرگ ریگولیٹری, ڈرگز کی رجسٹریشن بھی ڈیوالو ہو کے نیچے چلا گیا. وہ تو آرٹیکل 143 کے اندر موجود تھا. صوبوں نے اختیارات دیے وفاق کو, اور وفاق نے ایک باقاعدہ قانون بنایا, اور ہم نے دیکھا کہ ڈرگز کی رجسٹریشن کے حوالے سے کتنے ابہام تھے, بہت تیزی میں کر دیا. لیکن جو ایشو میں بات کہہ رہا ہوں, ہیلتھ سنبھال لیں آپ ہسپتال, کوئی ایشو نہیں ہے. ایشو کیا ہے کہ ہیلتھ سیکیورٹی کا جو ایشو ہے, اٹس اے بیسیکلی سیکیورٹی ایشو. جو آپ نے مثال کے طور پر WHO کی گائیڈ لائنز ہیں, کئی ایشوز ایسے ہیں جو انٹرنیشنل ٹریٹیز آپ نے کرنے ہیں سارے, تو وہ صوبے نہیں کر سکتے, آئینی طور پر نہیں کر سکتے, کیونکہ فورن افیئرز ان کے پاس نہیں ہے. مثال کے طور پر ڈاکٹرز وغیرہ اگر آپ دیکھا جائے, PMDC بنا ہے, PMDC وہاں کے اندر ریگولیٹری ادارہ ہے. تو یہاں پہ یہ پرابلم یہاں یہ ہوئی ہے پاکستان کے اندر کہ ہم نے ہیلتھ سیکیورٹی والا جو ایشو ہے وہ بھی صوبے دیکھ رہے ہیں, اور یہی پرابلم آ رہی ہے. لاک ڈاؤن کا ایشو آ رہا ہے, آپ نے یہ ڈسٹریبیوشن والا ایشو اگر آپ دیکھ لیں, یعنی یہ کیسے کہہ دیں کہ فنڈامنٹل رائٹ صوبے بہتر کر سکیں گے, وفاق نہیں کر سکیں گے. وفاق کی بھی اتنی ذمہ داری ہے, صوبوں کی بھی اتنی ذمہ داری ہے. ہمیں یہاں ایشو ہے, یہی وجہ پوائنٹ ویل ٹیکن. میں ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ کا جواب لے لوں, یا 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو بات کرنا چاہ رہی تھی, جو آپ نے بھی کہا کہ کچھ یہ فیڈرل سبجیکٹس جو ہیں ہونے چاہیے. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ. دیکھیے, یہ وکیل صاحب بڑے احترام سے وکیل ہوں گے, آئین انہوں نے پڑھا ہوگا, لیکن شاید ان کو تاریخ نہیں آتی, یا تاریخ سے نہ انہوں نے سبق سیکھا ہو, یا ان کو پاکستان کی ہسٹری نہیں ہو, کانسٹیٹیوشنل ہسٹری ان کو پتہ نہیں. پاکستان کا آئین پاکستان پیپلز پارٹی نے بنایا, ہماری پارٹی کا اس میں کردار تھا, اور ہماری پارٹی نے, ایکسکیوز می, میری بات سنیں, اگر آپ وکیل ہیں تو ہوں گے, اور وکالت کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں. لیٹ می فنش, اور پھر آپ کو موقع ملے گا. تو انہوں نے شاید مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا. 73 کا آئین, ان کی بات سن لیں, بات باری باری پہ بات کر لیتے ہیں. آئین آپ تھوڑے ترتیب میں آ کر بات کریں. 73 کا آئین پیپلز پارٹی نے بنایا, 73 کا آئین ہم نے بحال کیا, ڈکٹیٹرشپ سے ہم نے مقابلہ کیا. آئین 18ویں ترمیم ہو, یا میں 12 سال سے اسمبلی میں ہوں, تو مجھے درس نہ دیں کہ کانسٹیٹیوشن کی اہمیت کیا ہے, کانسٹیٹیوشن میں کیا لکھا ہوا ہے, فنڈامنٹل رائٹس کیا ہوتے ہیں, کورٹ کی جورسڈکشن کیا ہوتی ہے, سو موٹو کے لمٹس کیا ہوتے ہیں, مجھے نہ بتائیں. اور کل اگر سو موٹو کا اختیار ہے چینج کرنے کا, تو وہ پارلیمنٹ کے پاس ہے. پارلیمنٹ از سپریم. اور میں نے کہا ہے کہ کورٹس کا ہمارے احترام ہے,
I did not say that I necessarily deny them that they have a right. They have an original jurisdiction on the Constitution. Now let me finish. They have an original jurisdiction on fundamental rights. लेकिन मैंने ये कहा कि इस मौके पर जब एक वबा को हम फेस कर रहे हैं तो एग्जीक्यूटिव को स्पेस दे. मैंने ये कहा, मैंने कानून की इंटरप्रिटेशन की बात नहीं की. और मलिका बुखारी वकील होंगे, लेकिन मुझे ये पता है एज अ मैटर ऑफ लॉ आई कैन से कॉन्फिडेंटली कि ओवरसाइट का रोल सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है एग्जीक्यूटिव के ऊपर. अच्छा, ओवरसाइट का रोल नहीं है, इंटरप्रिटेशन का रोल है. ठीक है, एक्सरसाइज ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन ऑन दिस. ठीक है. 18वीं तरमीम जो है वो पार्लियामेंट ने यूनानिमसली पास की है. और 18वीं तरमीम जो है इस मुल्क की वफाक की अलामत है. ठीक है, नहीं, लेट मी फिनिश. और इन्होंने जो बात की मलिका बुखारी साहिबा, मैं 50 साल से हम हल्कों की सियासत कर रहे हैं, हम अवाम के नजदीक हैं, तो आप हमें ना बताएं कि हमें क्या इल्म है या नहीं है. हमने खुद अपनी आंखों से देखा और वो विटनेस हैं जहाँ पर ये बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो डिस्ट्रीब्यूशन हुई है उसमें क्या हशर किया है आपने खवातीन का. अच्छा, हमारे अपने नेबरहुड स्कूल में 5-5 घंटे खवातीन जो है एक छोटे से. ठीक है, ये 18वीं तरमीम पे भी आपका मौक़िफ़ आ गया कि 18वीं तरमीम जो है यूनानिमसली पार्लियामेंट ने पास किया है और कल को ऑब्वियसली पार्लियामेंट ही यूनानिमसली अगर तब्दीली लाना चाहता है, अमेंडमेंट्स लाना चाहता है तो वो भी हो सकता है. मैं मलिका साहिबा के जवाब ले लूँ. अजहर साहब, मलिका पहले रिस्पॉन्ड कर दें, मैं फिर अजहर साहब आपकी तरफ आती हूँ. जी मलिका बुखारी साहिबा. देखिए सादिया, जहाँ तक नफीसा शाह बीबी बात कर रही है 18वीं तरमीम की, जहाँ तक वो आइनी 18वीं तरमीम की बात कर रही हैं, ठीक है, बिल्कुल 18वीं तरमीम जो है उसने सूबों को खुद मुख्तार किया है. 18वीं तरमीम में जब सूबों को खुद मुख्तार किया तो इसके साथ ये इम्पोर्टेंट है समझना कि खुद मुख्तारी के साथ ज़िम्मेदारी भी आती है और हम इसकी निशानदही बारहा इनसे कर रहे हैं. पाकिस्तान की आला अदालत भी यही ऑब्जर्वेशन दे रही है कि आप खुद मुख्तार तो हैं लॉ एंड ऑर्डर की ज़िम्मे के अंदर, सेहत के शोबे के अंदर, एजुकेशन के शोबे के अंदर, तो अगर आप इन सब एरियाज़ में खुद मुख्तार हैं, जैसे बात कर लेते हैं हम एहसास सेंटर्स के अंदर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में से ये कहें हम एहसास इमरजेंसी कैश कहते हैं, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन को, उस डिस्ट्रीब्यूशन के अमल को एरिया की लोकल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने अरेंज करना था. उसके अंदर ये खुद मुख्तार थे. अगर उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके अंदर डिसिप्लिन नहीं फॉलो हुआ तो वो किसकी जिम्मेदारी थी? ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि सूबे के अंदर जाकर सिंध की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को वफाक की हुकूमत इस तरह इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती. पहली बात तो ये है. उसके अलावा जो इनकी बाकी सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लॉकडाउन पे आ जाते हैं. 18वीं तरमीम की बात करें, उसी के पस मंज़र के अंदर लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी जो है, हम इन्हें क्या कहते हैं कि हमने यहाँ पे 9 NCC की मीटिंग्स की, वहाँ पे 30 अप्रैल तक लॉकडाउन के अंदर जो तौसी है उसके अंदर हमने एग्रीमेंट की. अब हमने कहा कि कुछ शोबों को हम खोल देंगे. अब उन शोबों को खोलना, उसके SOPs पे इम्प्लीमेंटेशन कराना, वो भी इनके इख्तियार में है. आपको याद है वो 11 UCs वाला इशू जिसके अंदर लास्ट टाइम सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन दी थी. क्या ऑब्जर्वेशन दी थी कि आप ये भी नहीं जानते कि उन UCs के अंदर कितने लोग हैं, आपको ये भी नहीं पता कि कितने लोगों को खाना पहुंचाना है, कितने लोगों को तिब्बी इमदाद देनी है. हमने पंजाब में 265 UCs का लॉकडाउन किया और हमने इतना शोर नहीं बचाया. देखिए, जहां तक इन इंपॉर्टेंट एरियाज की बात है, आप खुद मुख्तारी के साथ जिम्मेदारी का सबूत दें और अपने सूबे के अंदर अपनी राइट्स को सही तरह आपका मौक़िफ़ ये है कि ठीक है 18वीं तरमीम के बाद आप खुद मुख्तार हैं, सूबे खुद मुख्तार हैं, लेकिन जिम्मेदार भी हों. लेकिन आप जिम्मेदार नहीं हैं. मुझे ये सेगमेंट यहाँ पे वाइंड अप करना है. मलिका बुखारी साहिबा, डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, अजहर सिद्दीक साहब का मैं शुक्रिया अदा करना. ब्रेक लेंगे और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हमारे साथ डॉक्टर्स हजरात मौजूद होंगे और उनसे हम बात करेंगे. कुछ नई रिसर्चेस, कुछ नई स्टडीज़ जो हैं कोरोना वायरस को लेकर सामने आई हैं, जिसमें बताया गया है कि किन लोगों में ये ज़्यादा बीमारी जो है वो पाई जा रही है और उसमें उम्र के हिसाब से भी बताया गया है कि किस उम्र के अफराद में भी ये चीज़ ज़्यादा देखने को मिली है. इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे एक वक्फे के बाद. वेलकम बैक. प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद. प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे. हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब मौजूद हैं, वायरोलॉजिस्ट हैं, वाइस चेयरमैन नेशनल स्किल्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, और डॉक्टर राना जवाद असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर वबाई अमराज हैं और CEO हैं ग्लोबल हेल्थ स्ट्रेटेजिस्ट्स एंड इम्प्लीमेंटर्स के. बहुत शुक्रिया आप दोनों का.
ڈاکٹر جواد اصغر صاحب، میں آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی. سب سے پہلے تو یہ بتا دیجئے کہ اب یہ جو وزیر اعظم صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ مئی میں بہت زیادہ دباؤ ہو سکتا ہے کرونا پیشنٹس کا، 12 سے 15 ہزار تعداد بتائی جا رہی ہے، 15 سے 25 میں تک انہوں نے کہا ہے کہ بڑی اہم ڈیٹس ہوں گی. یہ آخر ہم کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں؟ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ 25 اپریل کی تاریخ دی گئی تھی اور یہ کہا گیا تھا کہ 50,000 پیشنٹس ہو سکتے ہیں اس تاریخ تک. تو اس پہ تو وزیر اعظم نے مبارکباد دی کہ اتنی تعداد نہیں بڑھی، بٹ اگلے مہینے ہم کس چیز کو دیکھتے ہوئے یہ نمبر فورسی کر رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ مجھے کال پہ لینے کا. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ آج سے چند ہفتے پہلے تک تو 50,000 کا نمبر ایک تھا. پرابلم ان تمام نمبروں کے ساتھ ہے کہ یہ نمبروں کی بیسس صحیح نہیں تھی، اور اس سے چند ہفتے پہلے ایکچولی 1.5 لاکھ کیسز کا کہا جا رہا تھا جو اگلے 3-4 ہفتوں میں آنے تھے. تو ایز این ایپیڈیمیولوجسٹ، جو ایک ایسا شخص جو اس کو ایز اے سبجیکٹ اسٹڈی کرتا ہے پینڈیمکس اور آؤٹ بریکس کو، ہماری ایسٹیمیشن اتنی نہیں تھی شروع سے. یہ بات صحیح ہے کہ یہ چند ہفتے ہمیں دیکھنے ہمارے لیے بڑے اہم ہے کہ ہم ان پہ دیکھیں کہ یہ جو آؤٹ بریک اس وقت پاکستان کے اندر ہے یہ کس نہج پہ جا رہی ہے. جو میں آپ کو جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جس طرح چند ہفتوں میں ہم 1.5 لاکھ کیسز پہ آ جائیں گے، تو ہمارے کیسز اس طرح نہیں بڑھے اور نہ وہ کبھی بڑھتے ہیں کسی بھی آؤٹ بریک میں، سوائے چند ایک جگہوں پہ جہاں یہ بہت زیادہ پھیلی ہے. تو ہمارے لیے چند ہفتے یہ اس وجہ سے اہم ہے کہ جو ڈیلی انکریز آف کیسز ہو رہے ہیں، نمبر ہو رہے ہیں، کیا وہاں ہم اس کو اسی لیول پہ قائم رکھ سکتے ہیں یا اس سے بڑھتے ہیں یا کم ہوتے ہیں. اور یہ اگلے 2-3 ہفتوں میں ہمیں پتہ لگے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جن ملکوں میں یہ آؤٹ بریک آئی ہے تقریباً وہ دوسرے سے تیسرے مہینے میں اپنے پیک پہ پہنچی ہے. تو جب ہم پیک پہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ میکسیمم نمبر آف کیسز پہ پہنچی ہے. تو وہ اس وجہ سے میرے خیال سے یہ اہم ہے کہ اگلے 2 ہفتوں میں 3 ہفتوں میں یا میکسیمم نمبر تک پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی، لیکن اس کے لیے ہمیں اپنی ٹیسٹنگ بھی بڑھانی ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا، اب ڈاکٹر مختار صاحب، یہ ایک تو یہ چیز ہو گئی، بہت ساری جو سٹڈیز ہیں اور بہت سارے نمبرز جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں پاکستانی عوام کو. آج معید یوسف صاحب نے یہ بات کی جو کہ قومی سلامتی کے لیے وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں کرونا سے جاں بحق 80% جو افراد ہیں ان کو دیگر بیماریاں بھی تھیں. یعنی اس کا تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا کہ یہ کیا کنیکشن ہے؟ جو لوگ آلریڈی بیمار ہیں یا وہ کون سے امراض ہیں جن میں وہ مبتلا ہیں جو کہ زیادہ کرونا میں مبتلا ہونے کی یا جن کو یہ بیماری لگنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے موقع دیا. آئی پرسنلی نو معید یوسف صاحب. ہی از اے ویری اسمارٹ جینٹل مین. اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو ہی از کوائٹ رائٹ. ایکچولی جو کرونا کی ڈائنامک ہے وائرس کی ان پاکستان، یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے اگر ہم دوسری دنیا میں اس کو دیکھیں. ایک بہت ہی امپورٹنٹ کانسیپٹ ہوتا ہے ایپیڈیمیالوجی کی دنیا میں جسے ہم آر ناٹ کہتے ہیں. آر لائک رابرٹ ورڈ ہے جو ہے نا. تو اس کا یہ ہے کہ اگر یہ 1 سے کم رہتا ہے، آر ناٹ کا مطلب جیسے آر ناٹ اگر 1 ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایک مریض ایک اور مریض کو انفیکٹ کر رہا ہے اور اس طریقے سے یہ آگے سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے. اگر یہ 1 سے کم ہو تو ہوتا یہ ہے کہ وہ مرض خود بخود ختم ہو جاتی ہے. اگر 1 سے زیادہ ہو تو پھر یہ مرض آگے بڑھتی رہتی ہے، ٹریول کرتی رہتی ہے. میرے خیال میں ڈیفینیٹلی ہمارے بھی ایسی ایپیڈیمیالوجسٹ نے کوئی نہ کوئی انفارمیشن دی ہوں گی گورنمنٹ کو جس کی بیس پر یہ بات ہو رہی ہے. باقی جہاں تک جو 80% مورٹیلٹی ہے کہ ڈیو ٹو سرٹن ادر کوماربڈ کنڈیشن، دیٹ از کوائٹ پاسبل. ہمارا جو ہیلتھ سسٹم ہے اٹس ناٹ سو اسٹرانگ، اور اس میں بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بیماریوں سے سفر کرتے ہوتے ہیں اور وہ آرام سے چلتے پھرتے رہتے ہیں کمپیئر ٹو لائک ڈیولپڈ ورلڈ جہاں پہ ہیلتھ کیئر سسٹم ان کا بڑا اچھا ہے. اینڈ آئی ایم شیور دیٹ ہی واز ٹاکنگ بیسڈ آن دا ڈیٹا، اینڈ اف دیٹ از دا ڈیٹا وی بی ہیپی کہ ہمارے ہاں اتنا بڑا جو ہے نا پرابلم نہیں ہوگا. اوکے، چلیں اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اوبیسلی اگر وہ بات کر رہے ہیں تو
उनके पास बाकायदा इस हवाले से ठोस शवाहिद होंगे जिस बुनियाद पे उन्होंने ये कहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आजकल में हमने सुनी हैं। डॉक्टर जवाद असगर साहब, आज एक और चीज़ WHO पहले हमें ये बताता रहा कि जो 60 से ऊपर के अफराद हैं उनको इस बीमारी के लाहक होने के ज़्यादा चांसेस हैं। आज ही अमेरिका में एक और इंकशाफ हुआ, एक और उनकी तहकीक के अंदर, कि जो लोग मोटापे का शिकार हैं, ओबेसिटी है जिन लोगों में, वो ज़्यादा मुतासिर होते हैं इससे। और ये अमेरिका में ही उन्होंने कहा कि मरने वालों की तादाद इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वहाँ की 40% आबादी मोटापे का शिकार है। तो ये ओबेसिटी का क्या इससे ताल्लुक़ या कनेक्शन बनता है? जी हाँ, मैं पहले आपको वो थोड़ा सा जो पहला आपका सवाल था उस पर थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूं। ये बिल्कुल सही है कि पाकिस्तान का आज उन्होंने कहा है तकरीबन 80% लोग बड़ी उम्र के लोग थे, 60 से ऊपर वाले, और ये बेसिकली सेम सिचुएशन है जो न्यूयॉर्क में हुई। वहां भी 70, एक्चुअली वहां थे 80% लोग थे जो तकरीबन 70 से ऊपर जिनकी अमवात हुई। तो अब ये थोड़ा सा फर्क है जो आपका दूसरा पार्ट है सवाल। ठीक है, बट डॉक्टर साहब सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन आज ही ये अखबारात में, बल्कि हमारे 92 अखबार में भी ये खबर छपी है कि पाकिस्तान में जो कोरोना से ज़्यादा मुतासिर हुए अफराद, उनकी उम्रें जो हैं वो 20 से 29 साल के, यानी जो यंग लोग हैं वो ज़्यादा इफेक्टेड हुए हैं। नंबर उन्होंने बताया कि 1384 अफराद में कोरोना की तशखीस हुई है। सरकारी आदाद व शुमार हैं ये। सो हमें तो ये बताया जाता रहा कि PM भी कहते रहे कि हम बहुत फॉर्चुनेट हैं कि हमारी यूथ जो है वो बड़ी तादाद में है, तो यहाँ पर तो ज़्यादा पेशेंट्स की उम्रें 20 से 29 साल बताई गई हैं। बिल्कुल, और आपकी ये बात भी बिल्कुल सही है। बीमारी ये जो है ये इस पे कोई उम्र की कैद नहीं है। हमें चंद दिनों के बच्चों में भी कोविड-19 या कोरोना वायरस की बीमारी पाई गई है, और आपकी बात बिल्कुल सही है। इवन अमेरिका के अंदर भी एक बहुत बड़ा चंक वो है जो नौजवान लोगों का है, लेकिन इसकी कॉम्प्लिकेशन ज्यादा बड़ी उम्र के लोगों में होती हैं, या उन लोगों में ज्यादा होती हैं जिनको दूसरी बीमारियां हो। और जिस तरह आपने कहा कि ओबेसिटी या मोटे होना भी एक बीमारी गिनी जाती है क्योंकि आपके बॉडी पे दबाव डालती है। तो इस वजह से ये दोनों बातें अपनी अपनी जगह सही हैं, लेकिन इसका ये नहीं मतलब कि नौजवान खतरे से बाहर हैं। उनमें चांस कम है, उनमें कम होगी शरह, लेकिन उसकी गारंटी नहीं है कि छोटी उम्र का कोई शख्स है 20-40 साल का तो उसकी डेथ नहीं हो सकती या उसमें सीवियर कॉम्प्लिकेशन नहीं हो सकती। हमें डेथ्स तमाम एज ग्रुपों में मिलती हैं, शरह उनकी हमें बड़ी उम्र के लोगों में मिलती है। ठीक है, ये इनका कनेक्शन है। बड़ी उम्र के लिए ज़्यादा ख़तरात जो हैं उनको लाहक होते हैं। डॉक्टर मुख्तार साहब, ये वैक्सीन के हवाले से भी ज़रा बताइएगा। जो पिछले दिनों एक प्रोफेसर साहब ने कहा ऑक्सफोर्ड के कि वो बना रही हैं इसकी वैक्सीन। अभी भी ये कहा जा रहा है कि इट कुड टेक 12 to 18 months टू डेवलप दिस, बट हमारे यहाँ इस पे क्या वाकई में कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा खुशी के शादियाने बजा रहे हैं, हमारे यहाँ आते आते भी कितना ये टाइम लग जाएगा? आपको क्या लग रहा है कि ये हम वैक्सीन के इंतज़ार में जो इतना खुश हो रहे हैं, ये तब तक तो हमारे हालात बहुत बिगड़ नहीं चुके होंगे? बात यह है कि अगर वैक्सीन बन भी जाती है डेवलप वर्ल्ड में, लेट्स से कि USA में बन जाती है, सबसे पहले तो उन्होंने अपनी नेशन को सेव करना है, उसके बाद उन्होंने अपने फ्रेंडली कंट्रीज को सेव करना है, और पाकिस्तान मेरे ख्याल में कुछ थोड़ा सा दूर ही होगा। इसलिए हमें इस पर जो है ना, वी हैव टू डेवलप आवर इंडिजीनियस कैपेबिलिटी। लेकिन एक बात मैं अर्ज करना चाहूंगा, क्योंकि ये साइंस की बात आपने जैसे अभी जिक्र किया कि ओबेसिटी, मैं वायरोलॉजिस्ट हूं। अब ये है कि साइंस बेसिकली ये होता है कि आप चीजों को बड़े अच्छे तरीके से देखें। कोरोना से बदकिस्मती ये है कि इट्स ए मशरूमिंग ऑफ साइंटिस्ट। वो लोग जिन्होंने कभी वायरोलॉजी की ABC भी नहीं पढ़ी थी, दे आर कंसीडरिंग देमसेल्फ एज दे आर द वायरोलॉजिस्ट। अभी मैं आपको 1 मिनट में मैं आपको 2-3 एग्जांपल दूंगा, एंड यू विल फाइंड आउट कि रिसर्च लोग जो आना चाह रहे हैं, दे वांट टू गेट ए बिग नेम अक्रॉस द वर्ल्ड एंड दे आर डूइंग फॉल्टी थिंग्स। चाइनीज ग्रुप ने रिपोर्ट किया कि 2 वायरस की किस्में हैं SNL टाइप, and I read that paper also, that sound quite convincing। 3 दिन बाद पता चला कि वो पेपर गलत है, ठीक है ना जी। So they retracted that work and that comes on the other side।
इसी तरीके से आप अगर देखें, जैसे हीमोग्लोबिन की कुछ साइंटिस्ट बात कर रहे थे, मैं वायरोलॉजिस्ट हूं, मैं सारी उम्र वायरसेस को स्टडी कर रहा हूं. वंस आई लुक्ड एट दैट पेपर वाज आल्सो फ्रॉम चाइना अनफॉर्चुनेटली, कि उन्होंने कहा जी ये तो वायरस जो है ना, इसकी ये जाके जो है ना हीमोग्लोबिन को पकड़ लेता है और उससे जो है ना उसकी सांस नहीं आ रही होती. ओ माय गॉड, व्हाट ए नॉनसेंस पेपर वाज दैट वन वाज. तो मैं ये अर्ज करूं कि आप इस कोरोना ने, लेट मी शेयर विद यू, इट हैज इन्फ्यूज करप्ट साइंस आल्सो. दैट्स व्हाट आई विल से इट. मैं वायरोलॉजिस्ट हूं, मुझे सुबह जो है ना मैं 2 घंटे इस पर स्टडी करता हूं कि कितने पेपर आए हैं. डेली हंड्रेड्स ऑफ पेपर आर कमिंग. अगर आप मुझे उनसे कहें कि कौन से साइंटिफिक पेपर हैं और कौन से टिश्यू पेपर हैं, सो इट्स इजी टू फाइंड आउट. और दिस इज द रीजन, लेट मी शेयर विद यू, जो अच्छे साइंटिस्ट हैं, जो अच्छा, हाँ जी, दैट हैज बीन द अनफॉर्चुनेट सिचुएशन जिसकी वजह से ये कोरोना ट्रबल में आ गया. Otherwise, by now we would have been having some type of कोरोना ट्रबल में आ real गया. medicine and Good real one. stuff. चलें, अल्लाह करे कोरोना ही ट्रबल में आए. कोरोना की वजह से जो लोग ट्रबल में आए हैं वो जरा ट्रबल जो है वो कम हो जाए. डॉक्टर जवाद असगर साहब, लास्ट कमेंट आपसे, अगर आप इस हवाले से कुछ कहना चाहें. ये जो वैक्सीन का हमने जिक्र किया, 12 से 18 महीने तो वहाँ डेवलप करने की बात कर रहे हैं और हम जो है वो इस इंतज़ार में कि यहाँ वैक्सीन जो है वो बनेगी और अगले ही दिन हमारे मुल्क में आ जाएगी. जी हाँ, और एक्चुअली इस वैक्सीन वाकई, लेकिन उसमें जो एक उम्मीद अफसा बात है कि एटलीस्ट 2 वैक्सीन्स जो हैं या 3 वो इंसानों पे उनके ट्रायल शुरू हो गए हैं. नॉर्मली ये बड़ा बाद में स्टेज आती है, तो ये एक अच्छा साइन है. लेकिन ये बात सही है कि इसको महीनों या साल, बड़ी जल्दी भी हो तो 1 साल लगेगा. लेकिन उससे पहले जो हमारी जो उम्मीद है, जो मेरी उम्मीद है कि वो इफेक्टिव मेडिसिन या अद्वियात मार्केट में आ जाएं जो एंटीवायरस हों. और ये ऑलरेडी 2 तो ऐसी हैं जो किसी और बीमारियों के लिए बनी थी और उनको इन कोरोना वायरस में यूज किया जा रहा है. और उम्मीद करते हैं कि उनके रिजल्ट्स जो इनिशियल आए हैं वो तो अच्छे आए हैं, लेकिन अगर वो अच्छे मजीद मुस्तकम रिजल्ट आए तो एटलीस्ट ये होगा कि जो हमारी शरह अमवात है बहुत ज्यादा, उसको हम कम कर सकेंगे. और बड़ी इंपॉर्टेंट इसकी यही है कि इसकी शरह अमवात को हम कम रखें. टोटल नंबर केसेस इतने मैटर नहीं करते, शरह अमवात. वो डॉक्टर्स जो हैं, डॉक्टर ताहिर शम्सी को मैं सुन रही थी, वो लोगों से कह भी रहे हैं कि जो कोरोना से सेहतयाब होने वाले मरीज हैं वो प्लाज्मा जो थेरेपी है उसकी जानिब जाएं, प्लाज्मा जो हैं वो दें. सो ये मेरे ख्याल से चाइना में भी शायद डॉक्टर ये इफेक्टिव रहा है. जी, चाइना में उन्होंने यूज किया है, लेकिन और उनके अच्छे रिजल्ट मिले हैं, लेकिन कोई बाकायदा साइंटिफिक स्टडी अभी इसकी नहीं हुई, लेकिन हो रही हैं और उम्मीद है कि उनके अच्छे रिजल्ट आएंगे. तो इस वजह से मैं डॉक्टर साहब ने जो भी बात की है पहले, मैं इसको बड़ी तायद करना चाहता हूं कि ये आजकल हर आदमी जो आके, जो वायरोलॉजिस्ट नहीं है वो वायरोलॉजी पे बात कर रहा है, जो एपिडेमियोलॉजिस्ट नहीं है वो एपिडेमियोलॉजी पे बात कर रहा है. और मैं हैरान होता हूं कि मैं 25 साल से एपिडेमियोलॉजी पे कर रहा हूं, लेकिन इतने साइंसदानों को मैं भी नहीं मैं जानता था. और ये बड़ा इसमें इसी वजह से हमारे में डर ज्यादा है, खौफ ज्यादा है और हकीकत मालूमात की कमी है. और आपने बड़ा अच्छा किया कि एक वायरोलॉजिस्ट को बुलाया, आज एक एपिडेमियोलॉजिस्ट को बुलाया, तो एटलीस्ट आपके जो नाजरीन है उनको सही मालूमात मिलेंगी आज. सही, बिल्कुल सही. आई हैव टू वाइंड अप हियर. डॉक्टर जवाद असगर साहब, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया. दैट्स ऑल फॉर टुनाइट. मुझे इजाज़त दीजिए. खुदा हाफिज़.